بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد بزرگو بھائیو دوستو اس وقت ایک اہم دعا کی طرف توجہ دلانی ہے جو ہمیں حکیم الامت مجدد الملت حضرت مولانا شاہ محمد اشرف علی صاحب تھانوی قدس سرہ کے ایک مکتوب کے ذریعے ملی جو حضرت مولانا سید ابوالحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کو انہوں نے لکھا تھا اور اس دعا کا تذکرہ کیا تھا. اللہم کن لنا واجعلنا لک, کہ اللہ تو ہمارا ہو جا اور ہمیں اپنا بنا لے. اسی کو بڑے اچھے انداز میں ہمارے حضرت مولانا سید ابوالحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلفاء میں حضرت صوفی محمد انیس صاحب انہوں کے تھے, اصلاً پھول پور اعظم گڑھ کے رہنے والے تھے اور حضرت حکیم اختر صاحب کے ساتھ ان کا وقت گزرا تھا. فرمایا کرتے تھے, اے اللہ اپنا بنا لے, اے اللہ اپنا بنا لے. تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کا ہو جائے گا, جو اللہ کا ہو جائے گا, پھر اس کے لیے کوئی پریشانی نہیں, اور دنیا اور آخرت کی اس کی جو بھلائی ہے, حسنہ ہے, خیر ہے, سب اس کے لیے لکھ دی جائے. بہت جامع دعا ہے اور تمام دعاؤں کا اس میں خلاصہ آ گیا ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی آتا ہے کہ آپ جامع دعاؤں کو پسند فرمایا کرتے تھے, اور یہ جامع ترین دعا ہے, اور اس کا التزام کیا جائے تو بہت انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے.